بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آپ سب دوستوں کو میں اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور آج میں آپ کے لیے جو وظیفہ لے کر آیا ہوں وہ محبت کے حوالے سے ایک بہت ہی پیارا اور بہت پر اثر وظیفہ ہے. اس وظیفہ کے کرنے سے انشاءاللہ عزوجل آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس کے دل میں آپ کے لیے بے پناہ محبت پیدا ہو جائے گی، یعنی اس کے دل میں ویسی ہی فیلنگز پیدا ہو جائیں گی جیسی فیلنگز آپ اس کے لیے رکھتے ہیں. تو آپ کو میں وظیفے کا طریقہ کار بتا دیتا ہوں. کرنا آپ نے یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد اول و آخر درود شریف 100 بار یا معنیوں پڑھنا ہے، اور جس ٹائم آپ یہ وظیفہ کر رہے ہوں اس وقت آپ نے اپنے ذہن میں اپنے محبوب کا تصور رکھنا ہے. آپ کو میں دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد درود شریف پڑھ لینا ہے، اس کے بعد 100 بار یا معنیوں پڑھنا ہے، اور آخر میں دوبارہ درود شریف پڑھنا ہے. اور اس دوران آپ نے محبوب کا تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور ایک ضروری احتیاط یہ کرنی ہے کہ آپ نے یہ عمل 40 دن تک مسلسل جاری رکھنا ہے. اور خواتین اپنے خاص دنوں میں یہ عمل نہ کریں اور اس کے بعد یہ گنتی پوری کر لیں، یعنی 40 دن کی گنتی بعد میں پوری کر لیں. اور جاتے جاتے میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد جلد سبسکرائب کر لیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.